भरपूर एहतजाजी तहरीक चलाने का ऐलान किया गया है। इसका अहवाल आपको देंगे कमर्शियल ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। पाकिस्तान में शायद किसी के लिए भी ये नई खबर नहीं है कि कराची की शाहराहों पर जराइम पेशा अफराद का राज है। कराची के गली कूचों पे जराइम पेशा अफराद आज़ादाना घूम रहे हैं। कराची में जराइम की सूरत हाल इस हद तक ख़राब है कि कराची का शायद ही कोई ख़ानदान ऐसा हो जो कि बराह रास्त स्ट्रीट क्राइम से या कराची में होने वाली जराइम से बराह रास्त मुतासिर ना हुआ हो। अब कराची के ताजरों ने, जिनके लिए कराची में कारोबार करना तकरीबन नामुमकिन हो गया है, इस जराइम की वबा के खिलाफ भरपूर एहतजाजी तहरीक चलाने का ऐलान किया है। कराची के ताजरों को ख़ास तौर पर परेशानी है मुनज़्ज़म भत्ताखोरी से और उन वाक़यात से जिसमें कराची के अहम लोगों को टेलीफोन करके भत्ते की रकम वसूल की जाती है या हफ्ता या सालाना भत्ता वसूल किया जाता है। और इसके अलावा इन मुतमव्विल ताजरों के बच्चों को, उनके अहल खाना को धमकियाँ दी जाती हैं या उन्हें बाकायदा अगवा कर लिया जाता है और तेज़ी से अगवा बराए तावान की रकूम वसूल की जाती हैं। इसके खिलाफ कराची में कल एहतजाजी तहरीक शुरू हो रही है और सबसे पहले ऑल कराची ताजिर इत्तेहाद ने कहा है कि कल कराची में हड़ताल रहेगी और कराची की 300 बड़ी मार्केट्स जराइम की इस वबा के खिलाफ बंद रहेगी। दूसरी तरफ कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री और कराची की दूसरी नुमाइंदा ताजिर तंजीमों ने कहा है कि कल वो एक एहतजाजी जलसा मुनक्किद करेंगे कराची के पोलो ग्राउंड में, जिसमें कराची के तमाम ताजिर जमा होंगे। हुकूमत से कहा गया है कि एक हफ्ते के अंदर सूरत हाल को फौरी तौर पर बेहतर बनाया जाए और अगर ये सूरत हाल बेहतर नहीं होती तो कराची के ताजिर मुकम्मल तौर पर और गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए कारोबार को बंद कर देंगे। इसका ऐलान आज कराची की नुमाइंदा ताजिर तंजीमों के कायद सिराज कासिम तेली ने किया। एजेंडा है और हमारी डेडलाइन है 12 तारीख। आज 4 तारीख है, ये 12 तारीख तक इन चीजों पे अमल करेगी हुकूमत। अगर 12 तारीख को अमल नहीं करेगी तो ज्यादा से ज्यादा 3-4 दिन के नोटिस पे हम स्ट्राइक भी करेंगे और वो स्ट्राइक एक दिन की नहीं होगी और वो स्ट्राइक में कोई चीज नहीं होगी सिवाय इसके कि हम ताले लगाएंगे अपने धंधों को, अपने बिजनेसेस को, अपनी दुकानों को, अपनी इंडस्ट्रियों को, अपनी ऑफिसों को और घर जाके बैठ जाएंगे और वो जब तक नहीं खोलेंगे जब तक ये 10 चीजें नहीं होंगी। कराची के तिजारत पेशा लोग कल जलसा भी करेंगे और हड़ताल भी करेंगे। कराची के 300 के करीब बड़ी मार्केटें बंद रहेगी। देखना यह है कि अब भी हुकूमत के कानों पे कोई जू रेंगती है या वाकई कराची के ताजरों को बिल आखिर अपना कारोबार बंद करना पड़ेगा, ताले लगाने पड़ेंगे और अपने घरों में बैठना पड़ेगा, क्योंकि हुकूमत और पुलिस कराची में न सिर्फ शहरियों को बल्कि ताजरों को भी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम नजर आती है। कमर्शियल ब्रेक और उसके बाद एक और दर्दनाक मौजू, पाकिस्तान में आला तालीम पर सख्त वार किया गया है। हायर एजुकेशन कमीशन को ख़त्म करने की तैयारी की गई है और इसके साथ ही पाकिस्तान में आला तालीम के लिए हायर एजुकेशन कमीशन का जो किरदार था उसको तहलील किया जा रहा है। वजह यह है कि हायर एजुकेशन कमीशन के पास तकरीबन 500 ऐसी डिग्रीज़ हैं जिसकी तस्दीक नहीं हुई और ये वो हैं जो कि पार्लियामेंटेरियंस हैं जो इस वक्त पार्लियामेंट में बैठे हैं। ना हायर एजुकेशन कमीशन होगा और ना ही डिग्रियों की तस्दीक की बात होगी। इस दर्दनाक मौजू पर आएंगे कमर्शियल ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। दुनिया के किसी भी तरक्की याफ्ता या तरक्की पजीर मुल्क में हुकूमतों की अगर अव्वलीन तरजीह है तो वह तालीम है और उसमें ख़ास तौर पे आला तालीम है। पाकिस्तान में इस तरफ तवज्जो दी गई और पिछले चंद सालों में पाकिस्तान में हायर एजुकेशन कमीशन तश्कील दिया गया जिसके ज़िम्मे लगाया गया कि यूनिवर्सिटीज़ में और पाकिस्तान के बाहर, पाकिस्तान के अंदर आला तालीम की तरवीज के लिए इक़दाम किए जाएँ, रिसर्च को फ़रोग़ देने के इक़दाम किए जाएँ और पाकिस्तानी दूसरे मुल्कों में जाके पढ़ें, पाकिस्तान वापस आएँ, आला तालीम हासिल करें ताकि पाकिस्तान रिसर्च और इससे मुंसलिका अमूर में और मैदान में आगे बढ़ सके। बहुत ही तरजीही मामला है, लेकिन ऐसा लगता है कि मौजूदा हुकूमत ने जहां दूसरे ऐसे इक़दाम किए हैं जो पाकिस्तान के अवाम के लिए नाकाबिल समझ हैं, उसमें से एक ताज़ा तरीन कदम सामने आया है जिसके ज़रिए हुकूमत ने फैसला किया है कि हायर एजुकेशन कमीशन को ख़त्म ही कर दिया जाए। ये दर्दनाक फैसला किया गया है और इसकी इत्तलात हायर एजुकेशन कमीशन को दे दी गई है और कहा जा रहा है कि आपको फारिग किया जा रहा है और आपके उमूर अब सूबों को पहुंचा दिए जाएंगे। इसके साथ ही ये बात भी सामने आई है कि बैनुल-अक़वामी तौर पर पाकिस्तान में आला तालीम की तरवीज के लिए जो इमदाद दी जा रही थी उसको भी फौरी तौर पर वो ममालिक रोक देंगे। इत्तलात के मुताबिक अमेरिका ने फौरी तौर पर फैसला किया है कि $250 मिलियन जो पाकिस्तान में आला तालीम की तरवीज के लिए और आलमी बैंक जिसने $300 मिलियन पाकिस्तान में
اعلیٰ تعلیم کی ترویج کے لیے ہائر ایجوکیشن کمیشن کو دینے کا فیصلہ کیا تھا، یہ پروگرام فوری طور پہ روک دیے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ہائر ایجوکیشن کمیشن کا وہ بجٹ جو کہ پاکستان میں اعلیٰ تعلیم کی ترویج کے لیے تھا وہ بھی تقسیم کیا جا رہا ہے، اور اس کی شاید ایک وجہ ہے۔ وجہ یہ ہے کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن کی یہ ذمہ داری تھی آئینی، قانونی اور موجودہ قوانین کے مطابق کہ وہ ان ڈگریوں کی تصدیق کرے جو پارلیمنٹیرینز نے الیکشن سے قبل جمع کرائی۔ سامنے صورتحال یہ آئی کہ آدھے سے زیادہ ڈگریز ایسی ہیں جو کہ مشکوک ہیں۔ اب ذمہ داری ہے ہائر ایجوکیشن کمیشن کی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ ذمہ داری ہائر ایجوکیشن کمیشن کو دی تھی کہ وہ ان ڈگریز کی تصدیق کرے، باوجود کوششوں کے اور کئی ماہ گزر جانے کے، 1 سال سے زائد گزر جانے کے باوجود ان ڈگریز کی تصدیق نہیں ہو رہی۔ کیوں نہیں ہو رہی اس کا جواب جاننے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اس سے پہلے کہ ان ڈگریز کی تصدیق یا غیر تصدیق ہونے کی باقاعدہ اطلاع دی جاتی، اس کام کو ہی ختم کر دیا جائے جہاں سے بات شروع ہو رہی ہے، اس ادارے کو ہی ختم کر دیا جائے۔ گویا کہ اب فیصلہ ہوا ہے کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن کو ہی ختم کر دیا جائے۔ اس کے پاکستان کی اعلیٰ تعلیم پہ جو اثرات ہوں گے، ماہرین کہتے ہیں کہ پاکستان فوری طور پر 40 سے 50 سال پیچھے چلا جائے گا۔ اس تاریخ صورتحال پر بات کریں گے، اور اس کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان کے معتبر ایجوکیشنسٹ اور ہائر ایجوکیشن کمیشن کے چیئرمین جناب ڈاکٹر جاوید لغاری، جنہیں محترمہ بےنظیر بھٹو شہید نے زیبس یونیورسٹی کے وائس چانسلر کے لیے چنا تھا۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ ہمارے عام پاکستانیوں کو بتائیے کہ اس فیصلے کی وجہ سے، جس کی وجہ سے تحلیل کیا جا رہا ہے ہائر ایجوکیشن کمیشن، پاکستان میں تعلیم کے فروغ اور اعلیٰ تعلیم کے فروغ پہ کیا اثرات ہوں گے؟ کیوں ہم کہہ رہے ہیں کہ پاکستان 40 سے 50 سال پیچھے چلا جائے گا؟ میرا خیال سے جتنی ہائر ایجوکیشن کمیشن نے 8 سال میں ترقی کی ہے، جو اسٹیٹ آف ایجوکیشن پاکستان میں ہے کہ 3 گنا ہم نے یونیورسٹی انرولمنٹ کو بڑھایا ہے 8 سال میں۔ ریسرچ میں ہم تقریباً 1000 ریسرچ پروجیکٹوں پہ کام ہو رہا ہے۔ پچھلے 7 سال میں اتنے پی ایچ ڈیز پاکستان نے پروڈیوس کیے ہیں کہ جو پچھلے 55 سالوں میں 47 سے لے کے 2002 تک نہیں ہوئے تھے۔ تو اس سے آپ دیکھیں کہ اس کا جو ڈائریکٹ امپیکٹ ہے، اس وقت ہم لوگ اکانومی پہ ڈائریکٹ امپیکٹ ہوگا کہ کس طریقے سے انوویشن اور انٹرپرینورشپ پہ اس کا اثر ہوگا۔ یہ ساری چیزیں اگر رک جائیں گی تو ہم اسی پوائنٹ پہ پہنچ جائیں گے جو 2002 کا سال تھا۔ ڈاکٹر صاحب، کیا آپ کو کیا بتایا گیا ہے کہ یہ پورا اتنا سینسٹیو اور اتنا اہمیت، قومی اہمیت اس سے زیادہ کیا ہو سکتی ہے؟ اس کو ختم کرنے کی آپ کو اطلاع کیا دی گئی ہے؟ ہائر ایجوکیشن کمیشن کو کیا بتایا گیا ہے؟ اس کی کیا وجوہات بتا رہے ہیں؟ قومی اہمیت ہے، یہ تو اس وقت گلوبل اور انٹرنیشنل اہمیت کی ہے۔ دنیا کی ہر جو ترقی یافتہ قوم ہے اور جو ایمرجنگ اکانومیز جس کو بولتے ہیں، جس میں ساؤتھ کوریا، ملیشیا، ٹرکی، یہ لوگ اس وقت میکسیمم ہائر ایجوکیشن پہ انویسٹ کر رہے ہیں۔ ان سب نے اپنی منسٹریاں الگ کر دی ہیں، فیڈرل ڈپارٹمنٹس ہیں یہاں پہ ہائر ایجوکیشن کے، یہ ٹرینڈ چل رہی ہے۔ لیکن یہاں پہ ہم لوگوں کو تو کچھ بتایا بھی نہیں کیا گیا ہے۔ پچھلے ہفتے صرف ایک پریزنٹیشن میری ریکویسٹ پہ ہم لوگ امپلیمنٹیشن کمیٹی میں گئے تھے پریزنٹیشن کے لیے، تو اس میٹنگ میں ہمیں وربلی بتایا گیا تھا کہ ہم لوگوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن کو ڈیوالو کر دیا جائے گا۔ ڈاکٹر صاحب، اس سے براہ راست کیا اثرات ہوں گے یونیورسٹیز پہ اور ان ہمارے طالب علموں پہ جو اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہے ہیں؟ ہائر ایجوکیشن کمیشن کی چھتری کے تلے جو یہ کام آگے بڑھ رہا ہے، وہ کہاں کہاں پہ اسپیسیفکلی متاثر ہوگا؟ میں تو بولتا ہوں کہ تقریباً 10-12 ایریاز ہیں وہ کمپلیٹ سٹینڈ سٹل پہ ہو جائے گا۔ جو سب سے زیادہ جو چیزیں ہمارے جو اس پہ امپیکٹ ہوگا وہ ریسرچ پر ہوگا، اور ریسرچ ایک ایسا ایریا ہے کہ پاکستان نے اس پہ اتنی ترقی کی ہے پچھلے چند سالوں سے کہ ہمارا کوئی 6 گنا زیادہ ریسرچ امپیکٹ ہوا ہے دنیا میں۔ دنیا کے جو لیڈنگ جرنلز ہیں وہ پاکستان کو شائننگ سٹار بول رہے ہیں آج کل ریسرچ میں، تو وہ بالکل یوں سمجھ جائیں کہ وہ بریک لگ کے سٹینڈ سٹل پر آ جائے گا۔ ہمارے جو اسکالرز باہر گئے ہوئے ہیں تقریباً 4000، جس کو ہم لوگ پلیس کرتے ہیں، جن کو ہم ریسرچ گرانٹس دیتے ہیں، جن کو ہم یونیورسٹیوں میں نوکریاں دیتے ہیں ٹینیور ٹریک پوزیشن کی، اگر وہ ان کو نہیں دی جائے گی تو وہ لوگ ہو سکتا ہے کہ پاکستانی واپس نہیں آئے، اور جہاں پہ تقریباً اربوں روپے کی انویسٹمنٹ ہے وہ ضائع ہو جائے گی۔ اور اس کے علاوہ ہمارے اتنے جیسے ہیں، جیسے ہمارا الیکٹرانک نیٹ ورک ہے 10 گیگا بائٹ، تقریباً ہر پاکستان کی یونیورسٹی جو ہے وہ براڈ بینڈ انٹرنیٹ سے کنیکٹڈ ہے، وہ بھی ایک سینٹرل فوکس پوائنٹ ہے جو کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن میں ہے۔ اس کو آپ ڈیوالو نہیں کر سکتے، اس کو آپ بریک ڈاؤن نہیں کر سکتے۔ آپ کی ڈیجیٹل لائبریری ہے، اس طریقے سے کئی پروگرام ہیں جن کا ڈائریکٹ امپیکٹ ہوگا۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، جو اصل وجہ ہے اس کی آپ کہیں نہ کہیں، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ وجہ یہ ہے کہ یہ آپ چاہتے تھے یا نہ چاہتے تھے، آپ ہائر ایجوکیشن کمیشن کے ذمے یہ بات آ گئی کہ پارلیمنٹیرین
ایکسپیرینس کی ڈگریز کی تصدیق کریں، اور یہ بھی ہمارے سامنے ہے کہ کئی مہینے گزر جانے کے بعد، سال گزر جانے کے باوجود یہ ایسی ڈگریز ہیں کہ ان کی تصدیق نہیں ہو پا رہی، آدھی کے قریب ایسی ڈگریز باقی ہیں۔ یہ فرمائیے گا یہ کام اب کس جگہ پہ موجود ہے اور اصل میں یہ اب کہاں پہنچے گا؟ دیکھیں نا، جہاں تک ڈگری ویریفیکیشن کا تعلق ہے، اس وقت ہائر ایجوکیشن کمیشن نے اپنے میتھڈز کے ساتھ اتنی بڑی کریڈیبلٹی بنا دی ہے کہ اس وقت پاکستان سے کوئی بھی پرسن باہر جاتا ہے، کوئی امپلائمنٹ پہ جاتا ہے،